پورے جواب دیو، اب تو ایک دوسرے کو جواب دیا کرو، اپنی پہچان بڑھاؤ۔ ہم لوگ ابھی تک گونگے بنے ہوئے ہیں، یہ گونگے بنے کا ہمارے کو ریزلٹ آ رہا۔ تھالیاں ٹھوکنے سے یہ حکومت نہیں بدلتے بابا، دیدے بتانے سے بدلتے۔ دیدے بتاؤ، دیدے بتاؤ بولے تو کچھ عجیب و غریب دیدے بتائیں گے، صحیح دیدے بتاؤ۔ اور مولانا نے ابھی آپ کی تقریر میں ابھی فرمایا، میں دو باتیں ضرور اپنی تقریروں میں کہتا ہوں، نہ صرف دیدے حکومت کو بتاؤ بلکہ اللہ کے سامنے اپنی پیشانی کو بھی ٹیکو، یعنی ادھر دیدے بھی بتانا ہے ادھر پیشانی کو ٹیکنا بھی ہے۔ اگر دونوں میں سے کوئی ایک کام بھی چھوڑ دیں گے تو پھر آپ کو تھوڑی رسوائی ہوگی اور آپ کو اپنے آپ پہ شرمندگی ہوگی۔ عزیزان محترم، پہلے اعلان کر دیا گیا ہے کہ 5-5 منٹ آپ حضرات سے خطاب کرنا ہے، اور ماشاءاللہ ہمارے یہاں صدر محترم بھی تشریف فرما ہے، اور دیکھ رہے ہیں آپ ہمارے مقررین کی لائن ہے، اور ہمارے سیکرٹری صاحب بھی ماشاءاللہ تشریف فرما ہے جمعیت کے، اور یہاں کے بھی ذمہ دار ہے۔ اب سب کا تعارف کراؤں گا تو 5 منٹ نکل جائیں گے میرے، بہت اچھے اچھے لوگ آئے بس، اور ایسی لوگ اوپر بھی بیٹھے ہوئے اچھے اچھے باتیں کر رہے ہیں آج کل۔ بات کرنا آتا نہیں تھا، بات کرنا آیا تو اما مرو بابا مرو بلا کر۔ یہ اوپر آ کے جب سے بیٹھے ایسے فیصلے کر رہے ہیں کہ جو فیصلوں سے نہ ان کا فائدہ ہے نہ عوام کا فائدہ ہے، صرف لوگوں کو الجھا کے رکھنا ہے، لوگوں کو پریشان کرنا ہے، اور یہ پریشانی میں اپنی دکانوں کو ماشاءاللہ اپنے کاروبار کو مضبوط کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کسی نہ کسی ٹاپک پہ ہم سب کو ایک مصروف کر دے رہے ہیں، اور ہم کو مصروف رہنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ ہم کو دو کام ضرور کرنا ہے۔ ایک، اتنے سروں سے کام نہیں چلیں گا، اتنے ہی سر نرمل میں، اتنے ہی سر کئی ہے مگر کئی سر ابھی حاضر نہیں ہیں۔ کیا وجہ ہے؟ ابھی بھی ہم لوگوں کے اوپر نیچے پر ہے باتیں، یہ سب چھوڑو میاں، اب متحد ہو جاؤ، ایک ہو جاؤ، اور اب اس حکومت کو ہم یہ بتانا ہے کہ اب ہم خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں، یا آپ کو تختے پہ رکھیں گے یا تخت پہ رکھیں گے۔ اب کرسی پہ بہت بیٹھ گئے ہیں، تخت پہ بہت بیٹھ گئے ہیں، اب آپ کو تخت پہ لانے کا وقت آ گیا ہے، تختے پہ لانے کا وقت آ گیا ہے۔ اب ہم کو مزید اس میں ایسا مت الجھاؤ کہ ہم آپ کو برداشت نہیں کر پائیں۔ ویسے ہی ہمارے یہاں کے حکومت کے جو ماشاءاللہ سی ایم صاحب ہیں یا جو بھی بیٹھے ہیں، ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں، دیوار پہ بیٹھے ہیں، کدھر چھلانگ لگانا سوچ رہے ہیں، جدھر دودھ ہے ادھر چھلانگ لگانا، جدھر کچھ اور مل جائے تو ادھر چھلانگ لگانا، ابھی کوئی فیصلے پہ نہیں پہنچے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ان کے فیصلے نہیں کرنے کی وجہ سے ایک نئی چیز لائے کہ ہم مردم شماری کریں گے، کیا ضرورت ہے بابا تمہارے؟ آپ کا شمار خود دیکھ لو، اپنا شمار کدھر ہے دیکھ لو، بی جے پی میں ہے یا اپنے میں ہے؟ کچھ کھانسی ہمارے کو زیادہ ہو گئی، جیسا ٹھسکا لگ گیا بولتے نہیں، انہیں یاد کروں گے امیت شاہ ہمارے، اب ان کی محبت میں کر رہے نا تقریر۔ بیٹھ کے پانی پینا چاہیے تھا، اب اتر کے پھر چڑھوں ناممکن ہے، اور شاید اللہ کی مرضی یہ ہے کہ میں کچھ زیادہ نک کو بولوں۔ تو بھی یاد کرنے میرے کو ماشاء اللہ۔ تو خیر میرے عزیز دوستو اور بزرگوں، آپ حضرات کو اب موجودہ حالات میں جو مردم شماری کی بل آ رہی ہے اس میں بھی آپ کو ساتھ نہیں دینا ہے۔ ہم نے کاغذ بتاؤ بول، کاغذ بتانے سے انکار کیا تو ایک نئی چال چلے، یہ نئی چال کیا ہے؟ کاغذ مت بتاؤ،
اپنے حالات بتاؤ. آج حالات بتائیں گے تو کیسا ہے یہ انگلی آج یہ کل پہنچا پکڑیں گے. اور آج ہم جس رفتار سے جا رہے ہیں آج پوچھیں گے آپ کے پاس گاڑی کون سی ہے, کل آ کے بولیں گے گاڑی کے ڈاکومنٹس کہاں ہیں بتاؤ. وشواس سے ان کی باتوں میں مت آئیے. میری کچھ تقریر سمجھ میں نہیں آ رہی ہے اس لیے میں اپنی بات کو یہیں ختم کرتا ہوں. مختصر یہ کہ آپ ہم سب جو بھی یہاں فیصلے ہوں گے سب ساتھ رہ کے فیصلوں پہ عمل کیجئے, اور موجودہ حالات میں ہم سب کو مل کر کام کرنا ہے, موجودہ حالات میں ہم سب کو مل کر ساتھ چلنا ہے, اور اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائے گا جب ہم سب مل کر ایک ساتھ رہیں. ہمارے عزیز دوست بھی یہاں موجود ہیں ایس پی ایس اور عیسائی حضرات کی طرف سے بھی نمائندگی ہوئی ہے, تو میں تمام کو بھی یاد رکھیے ایک میری لڑائی نہیں ہے, مسلمانوں کی لڑائی, مسلمانوں کی لڑائی ایک بدنام کر رہی ہے خامہ خواہ کے, یہ ایک کی لڑائی نہیں ہے, یہ ہر ایک کی لڑائی ہے. آج ہم پہ گرج رہے ہیں بادل, کل ان پہ گرجیں گے بادل. آج ہم پہ پریشانی ہے, کل ان پہ بھی پریشانی آئے گی. اس لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا پڑے گا, ہم سب کو مل کر اس حکومت کو یہ بتانا پڑے گا, میاں ہمارے دم سے رونق ہے چمن کی باغ با تیرے, ہم جو نکلیں گے تو گلشن کے لیے گلشن سے نکلیں گے. السلام علیکم.